بعد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. والصلاه والسلام على خير العباد الذي اخرج العباد من عباده العباد الى رب العباد. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. حاضرین مجلس، آج یہاں اس حال میں موجود یہ نفوس قدسیہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم باقی تمام جماعتوں کے ان سیاسی اور کھوکھلے دعووں سے اظہار برات کرتے ہیں اور آج اس امر کا اعلان کرتے ہیں کہ یہاں موجود ہونے کی ہماری واحد وجہ یہ ہے کہ یہ زمین اللہ کی ہے، اس پہ راج اللہ کا چلے گا، راج مصطفیٰ کا چلے گا. حضرات محترم، آج ہمارے یہاں جمع ہونے کی واحد وجہ یہ ہے، ہم نے اور بہت سی جماعتوں کو دیکھا ہے جو سیاسی باتیں بھی کرتی ہیں، استحکام کی باتیں بھی کرتی ہیں، شریعت کی باتیں بھی کرتی ہیں، اہل حدیث ہونے کا دعویٰ بھی کرتی ہیں، رب محمد کی قسم ہے، لیکن جب میدان میں دیکھا گیا صدیق کی صداقت کا مسئلہ ہو، فاروق کی عدالت کا مسئلہ ہو، عثمان کے حیا کا مسئلہ ہو، جناب علی کی شجاعت کا مسئلہ ہو، دفاع اسلام کا مسئلہ ہو، ختم نبوت کا مسئلہ ہو، شاعر اسلام کا مسئلہ ہو، صحابہ کی عظمت کا مسئلہ ہو، غامدیت ہو، رشدیت ہو، پرویزیت ہو، جہلی کا فتویٰ ہو، رب محمد کی قسم، ہم نے قرآن و سنت کے قائدین کو پہلی صف میں پایا ہے. آج ہمارے یہاں جمع ہونے کی وجہ یہ ہے، ہم اس امر کا اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ حافظ صاحب جب تک اس جماعت کا یہ منشور رہے گا، اللہ کی قسم، ہم زندگی کی آخری سانس تک، خون کے آخری قطرے تک آپ کے ساتھ وفا کرتے ہیں. فلا باللہ کی دہ میں وفا کا راز مطلب ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. میں، میرے ضلع کی جماعت، میرے قائدین جہاں موجود ہیں، ہم اس عمر کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، ہم ان افسردہ اور کھوکھلے دعووں سے ہم اکتا چکے ہیں، ہم ٹرک کی بتی کے پیچھے چلنے سے اکتا چکے ہیں. ہمارا علاقہ جنوبی پنجاب کا علاقہ، یہ اے ٹی ایم کا علاقہ ہے. اللہ کی قسم، آج یہاں ہمارے موجود ہونے کی وجہ یہ ہے، میری جماعت کے جتنے قائدین یہاں پہ بیٹھے ہیں، آج سے پہلے انہوں نے کبھی کسی جماعت کو، کسی جماعت کا رکن بننے کی کوشش نہیں کی. آج حافظ صاحب کے ساتھ یہاں اظہار یکجہتی کے لیے اس لیے آئے ہیں، کیونکہ اسلام کی جب بات ہوتی ہے، محمد کے دین کی بات ہوتی ہے، اللہ کے دین کے غلبے کی بات ہوتی ہے، ہم انہیں پہلی صف میں کھڑا پاتے ہیں. آج ہم اس حد کا اعلان کرتے ہیں کہ حافظ صاحب، آپ ہمیں اپنے پیچھے نہیں، انشاءاللہ آگے دیکھیں گے. جب آپ ہمیں پکاریں گے، ہم آپ کی پکار پہ لبیک کہیں گے، کیونکہ آپ کا دعویٰ، آپ کا منشور، آپ کا دستور وہی ہے جو حزب اللہ کا ہونا چاہیے. یہاں لکھا ہوا ایک جملہ مجھے بڑا اچھا لگا، کہ یہاں موجود ہر کارکن اس بات پہ خوش ہو جائے کہ ہمیں اگر وزیر اعظم کا عہدہ بھی دیا جائے، اللہ کی قسم، کتنی خوشی نہیں ہے جتنی خوشی محمد الرسول اللہ کی غلامی میں. کیا آپ اس بات پہ خوش ہیں؟ کتاب و سنہ مومن، قرآن و سنہ مومن کے کارکن بننے پہ، اللہ کے دین کے کارکن بننے پہ، حزب اللہ کے کارکن بننے پہ آپ خوش ہیں؟ اللہ کی قسم ہم خوش ہیں، اللہ کی قسم ہم خوش ہیں. اور اللہ رب العزت کو گواہ بنا کے ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ زندگی کی آخری سانس تک انشاءاللہ ہم اس بات پہ قائم رہیں گے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.